बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त मैं रवला कोट से इस्लामाबाद की तरफ जा रहा हूँ और ये जो जगह है उर्फ़ आम में से गोईनाला रोड, और इसका जो नाम है वो गाज़ी मिल्लत शारा है, जिससे हम इस वक्त इस्लामाबाद की तरफ जा रहे हैं। आप ये देखें, जो धुंध और उसके साथ साथ अगर उस साइड पे भी देखा जाए तो ये सारा एक बड़ा टूरिस्ट व्यू है। और हद निगाह जो है वो यहाँ इस वक्त बहुत ही कम है। हम कह सकते हैं कि हद निगाह अगर सिफर नहीं भी है तो बहरहाल बहुत ही मुश्किल एक ड्राइव है। कहीं थोड़ी पोजीशन बेहतर हो रही है और कहीं फोग ज़्यादा है। तो इस पे वीडियो बनाने का बेसिकली मेरे दो मकासद हैं। एक तो ये कि ये जो नेचुरल ब्यूटी है हमारे इलाके की, अल्लाह ताला ने जो कुदरती हुस्न इस इलाके को दिया है, तो क्या हम इसका जो पोटेंशियल है वो टैप कर पाए, क्या हम इससे कोई इनकम जनरेट कर पा रहे हैं एज ए रियासत। तो बदकिस्मती से हम ये नहीं कर पा रहे। आप ये जो इलाका है, ये जो मंज़र है वो सामने अभी कैमरा मैन आपको दिखाएं। आप ये मंज़र देखें, इन बुलंद व बाला चोटियों पे जो बात मैं आपको बेसिकली इस पूरी वीडियो में बताना चाह रहा हूँ, इस तरह का बेशुमार ये सारा खूबसूरत व्यू से भरा ये पूरा इलाका है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारी हुकूमत के पास कोई रोड मैप है ही नहीं सिरे से। इस जो टूरिज़म की इकॉनमी है उसको जनरेट करने का इनके पास कोई इनको सूझबूझ ही नहीं है। वरना अगर ये अपने अक्ल पे हाथ मारें और ये जो कई टॉप्स हैं, जैसे कि अभी ये जगह आप अगर देख सकें, इसके लेफ्ट पे व्यू दिखाएं। इसी तरीके से ये अगला जो एक टॉप का व्यू पॉइंट आएगा, मैं वो आपको दिखाता हूँ। और घर से सारा रास्ता ज़ाहिर है जो मुकामी लोग हैं वो आप जानते हैं ऑलरेडी, और यहाँ की जो सो कॉल्ड लीडरशिप है वो रोज़ इसी रूट से आते जाते हैं, उनको तो पता है सारी चीज़ों का। तो यहाँ अगर हुकूमत एक दफ़ा इन्वेस्टमेंट करे, मुख्तलिफ छोटे छोटे पैचेस के बाद अच्छी सी कॉफ़ी शॉप्स हों, इसी तरह कुछ व्यू पॉइंट्स बनाए जाएं, वहाँ कॉफ़ी की अवेलेबिलिटी हो, फूड स्टफ़ हो, अच्छे वॉशरूम्स बने हों, और ये सिलसिला आप रवला कोट और फिर खाईगला, फिर इसको बंजोसा और फिर दूसरी तरफ इसको तोली पीर तक लेके जाएं, तो आप यकीन करें कि ये इलाका टूरिज़म में इतना रेवेन्यू जनरेट कर सकता है। अब ये सामने का व्यू चेक करें। हमारा जो डोमेस्टिक टूरिज़म है, यानी पाकिस्तान भर से लोग यहाँ आ सकते हैं। ये आप क्या नेचुरल ब्यूटी दी है, क्या लैंडस्केप है माशाल्लाह। और अगर इस लैंडस्केप को यूटिलाइज़ किया जाए तो मैंने अभी एक लेट्स एक्सप्लोर कश्मीर एक कैंपेन करवाई थी। ये आप सामने का नज़ारा चेक करें, जिसे आप देख रहे हैं कि क्या यहाँ कोई टूरिस्ट, अगर यहाँ कोई अच्छा रेस्ट हाउस बना हो, कोई अच्छा रेस्टोरेंट हो, कॉफ़ी शॉप्स हो, ये कोशिश करें कि सामने कैमरे से इसको दिखा सकें, स्क्रीन के करीब ले जाके। ये सामने का फ्रंट व्यू चेक करें आप, ये मेरे सामने। तो अगर ये बनाया जाए इस पूरे को, तो मैंने अभी एक सेमिनार आपको बताया कि करवाया,
تو جس میں نے آپ کو اس سیمینار میں بتایا تھا کہ دنیا کی جو اکانومی ہے اس کا ایک بہت بڑا حصہ ٹورزم سیکٹر سے آتا ہے. آلموسٹ 11 بلین روپیز جو ہیں وہ 11.1 بلین ڈالرز جو 1 ٹریلین ڈالر جو صرف اور صرف ٹورزم سیکٹر جنریٹ کر رہا ہے. یہ اب منظر چیک کریں سامنے کا جی. آپ دیکھیں کہ کیا یہاں کوئی اچھی سی کافی شاپ ہو اور اس نظارے پہ آپ بیٹھ رہے ہوں, آپ بلیک کافی پی رہے ہوں, آپ کراچی اور لاہور سے آئے ہوئے ہوں, تو کیا اس کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر گلگت بلتستان کے ہمارے بھائی 50% ان کی آبادی ٹورزم سے کما سکتی ہے تو ہم کیوں نہیں کما سکتے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس نالائق لیڈرشپ ہے, ویژن نہیں ہے, ان کا ایکسپوئر نہیں ہے, پڑھے لکھے نہیں ہیں, اور ان کا ایجنڈا ہی علاقے کو ڈیولپ کرنا نہیں ہے. لیکن میں بہرحال اس سفر کے دوران بھی دیکھنے والوں سے یہ کہوں گا, وزیر اعظم موجودہ جو وزیر اعظم انوار الحق صاحب, ان سے بھی کہوں گا کہ ہمت کریں, ایک ہی دفعہ 15 سے 20 ارب روپے کی انویسٹمنٹ کی جائے. یہ ایریا ایک طرح اپنے لوکل لوگوں کو روزگار بھی فراہم کرے گا, ٹورزم کو بھی اٹریکٹ کرے گا, اور جو آج آزاد کشمیر کے نوجوانوں کے اندر مایوسی اور احساس کمتری ہے, جو سینس آف ڈپرائیویشن ہے, اس سے بھی ہم نکلیں گے. اب یہ اگر آپ دیکھ پا رہے ہوں تو یہ ایک فیملی ہے آف کورس جو ٹورزم کے پرپز سے یہاں آئی ہوئی ہے, یا ہو سکتا ہے مقامی ہوں. تو آپ ان کی انجوائمنٹ کا لیول چیک کریں, کتنے خوش ہو رہے ہیں اس جگہ کو دیکھ کے. تو اگر ان جگہ کو بنایا جائے, ان کو سہولیات دی جائیں, انفراسٹرکچر دیا جائے, تو آپ یقین کریں کہ آزاد کشمیر کے اندر جو ایشوز ہیں, جو نفرتیں ہیں, جو یوتھ کے اندر غصہ ہے, جو یوتھ ڈیمولرائز ہو چکی ہوئی ہے, وہ اس یوتھ کو کوئی نہ کوئی ایک اپنا مستقبل نظر آئے گا. وہ یوتھ ریاست کے ساتھ کھڑی ہوگی. لیکن آج جس طرح کی نااہل انکمپیٹنٹ لیڈرشپ اس آزاد کشمیر کو رول کرتی آئی ہے پچھلے 30 سالوں سے, 40 سالوں سے, تو ان کے ہوتے ہوئے وہ اس خطے کے پوٹینشیل کو ہی اپنے لوگوں کے لیے یوٹیلائز نہیں کر پا رہے. تو ان کے ہوتے ہوئے پھر یہی ہوگا, یہی غصہ ہوگا, یہی انتشار ہوگا, یہی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہوگی, اور اس کا نقصان ہمارا جو نظریہ پاکستان اس کو ہو رہا ہے. تو میں یہ ویڈیو بنانے کا مقصد اس سفر کے دوران یہی تھا کہ آپ سب سے یہ ریکویسٹ کروں کہ آواز اٹھائیں, آزاد کشمیر کے ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے آواز اٹھائیں, آواز بنیں, سیاسی وابستگیوں سے بالاتر ہو جائیں اور بات کریں, اور اپنے حکمرانوں کو, ایم ایل ایز کو, ان کو مجبور کریں کہ جو پیسہ ان کے پاس آ رہا ہے وہ کرپشن کے بجائے ٹورزم انڈسٹری کو ڈیولپ کرنے کے اوپر لگائیں. تو اس میں خیر آگے بھی بات کرتے رہیں گے, اور یہ سب ہو سکتا ہے. ٹورزم پالیسی بن سکتی ہے, SOPs سیٹ کی جا سکتی ہیں, ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل ٹورزم لایا جا سکتا ہے, اور اس کا جو بینیفیشری ہوگا, اس کا جو فائدہ ہوگا, وہ 100% ہمارے لوکل لوگوں کو ہوگا. تو اس پہ بہرحال آگے چل کے پھر بات کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور یہ ٹورزم, یہ جو ہمارا لینڈسکیپ ہے, اس کو بھی انجوائے کریں. اور آپ ضرور جو بھی پورے پاکستان سے میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں, آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری آواز بھی بنے اور آئیں بھی یہاں کے ٹورزم, یہاں کی خوبصورتی, یہاں کے لینڈسکیپ کو انجوائے کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آزاد کشمیر زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.